जहाँ आरा तबस्सुम के बारे में वो देखें, वो सुने और वो जानें जो अब तक नहीं देखा, जो अब तक नहीं सुना। इसलिए अमूमन मुझे मोहब्बत की शायरा भी कहा जाता है। तो इसका क्या पस मंज़र था, ऐसी क्या दास्तान थी जिसने गमों से चूर भी रखा और आपके होंठों की मुस्कुराहट भी नहीं छीन सकी? थोड़ी मोहब्बत बहुत ज़्यादा होकर आपकी ज़िंदगी को खुशहाल बना देती है। वैसे ही बड़ा मुश्किल होता है, औरत पर वैसे ही नजरें गाड़े सब बैठे होते हैं। किसी को भी उम्मीदों से कभी ज़्यादा नहीं मिलता कि उम्मीदों की शहजादी को शहजादा नहीं मिलता। जिंदगी की जो तलखी है, जो कड़वाहटें हैं, उन्हें आपने घूंट घूंट अपने अंदर उतार लिया है। इस मोहब्बत में मैं कुर्बान हूँ, लेकिन बस हो गई है अब मेरी, बस हो गई है। मैं एक बात बताते बताते थक गई हूँ। अस्सलाम वालेकुम, सोफिया मलिक पॉडकास्ट में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज स्टूडियो में हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं, जहाँ आरा तबस्सुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है जहाँ आरा? मैं मगरूर हूँ। आपका मगरूर होना बनता भी है, यकीन करें। सोफिया मलिक मेरी तारीफ कर रही है। बिल्कुल नहीं, आप तो एक रोल मॉडल हैं और हमेशा से आपको पता है आप मेरी बहुत पसंदीदा शख्सियत रही हैं और मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि आपके साथ बैठ के इस तरह से बातचीत हो, एक अच्छे लाइटर मोड में हम गुफ्तगू करें। बेहद शुक्रिया आप तशरीफ लाएं। गुफ्तगू का कुछ आगाज़ करेंगे। आज मैं चाहती हूँ कि हम जहाँ आरा तबस्सुम के बारे में वो देखें, वो सुने और वो जानें जो अब तक नहीं देखा, जो अब तक नहीं सुना। कुछ बताइए अपने बारे में। स्पेशली मैं ये चाहूँगी कि आपकी जो शायरी की ज़ुबान है, आप आम बात करें या शायरी की ज़ुबान में करें, बहुत मुख्तलिफ होती है। आपकी बातें किताबी नहीं होती, ठीक है, और ऐसा लगता है कि ज़िंदगी की जो तलखी है, जो कड़वाहटें हैं, उन्हें आपने घूंट घूंट अपने अंदर उतार लिया है। जब आप गुफ्तगू करती हैं कहीं ना कहीं हमें वो चीज़ भी नज़र आती है। तो ऐसा क्या है जो आपकी गुफ्तगू में हमें अक्सर नज़र आता है? बहुत शुक्रिया सोफिया, आपने इतना प्यारा सवाल किया है कि जैसे आपने मेरे दिल के तार छेड़ दिए हों। क्योंकि जब आपने कहा कि आपकी बातें किताबी नहीं होती तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि कोई तो है जो मुझे समझ चुका है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो समझने वाले होते हैं अक्सर यही बात करते हैं। देखिए सोफिया, आपको ज़िंदगी बहुत कुछ सिखाती है। ज़िंदगी आपका बेहतरीन उस्ताद है। आप जो कुछ देखते हो, जो कुछ समझते हो, जो कुछ खुद पर अप्लाई करते हो, वही आपका ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है और यही तजुर्बात आपको लिखने पर आमादा करते हैं, अच्छा बोलना सिखाते हैं। तो चाहे मेरी शायरी हो, चाहे आम तौर पर गुफ्तगू का जो भी सेशंस होते हैं, ज़ाहिर है अब हम उस स्टेज पे हैं जब हमने ज़िंदगी को बरता है, ज़िंदगी को समझा है। हम चाहते हैं कि आने वाली नस्लें अब हमसे सीखें। उसके लिए हमें अल्फाज का चुनाव खूबसूरत करना पड़ता है, जो उनको समझ में आ जाए, जो उनको भा जाए, जो उनको अमल करने पर मजबूर कर दे। तो अल्हम्दुलिल्लाह शायरी का जितना भी हिस्सा है, लेकिन जितनी भी तलखियाँ सही ज़िंदगी की, लेकिन मैंने कोशिश ये की है कि हमेशा पॉजिटिव रहूँ और ज़िंदगी का जो खूबसूरत रुख है वो दुनिया को दिखाऊं। इसलिए अमूमन मुझे मोहब्बत की शायरा भी कहा जाता है। नफ़रतों के लिए टाइम किसके पास है सोफिया? वक्त ही नहीं है कि पलट कर देखा जाए। आप मोहब्बतें समेटो, उसी में अल्लाह ने बरकत दी है। थोड़ी मोहब्बत बहुत ज़्यादा होकर आपकी ज़िंदगी को खुशहाल बना देती तो है। इसका क्या पस मंज़र था, ऐसी क्या दास्तान थी जिसने गमों से चूर भी रखा और आपके होंठों की मुस्कुराहट भी नहीं छीन सकी? हर इंसान की ज़िंदगी दूसरे इंसान से मुख्तलिफ होती है। ज़रूरत इस बात की है आपको जीने का ढंग आना चाहिए। जिसने जीने का हुनर सीख लिया उसका ज़िंदगी की तलखियाँ कुछ नहीं बिगाड़ सकती। और अल्हम्दुलिल्लाह ज़ाहिर है मेरी ज़िंदगी भी मुश्किलात से कम नहीं गुजरी, लेकिन मेरे अंदर अल्लाह पाक ने ये खासियत रखी है, जब कोई मसला आता है वो मसला सुनने के साथ ही वो सॉल्यूशन मेरे जहन में आता चला जाता है। क्या बात है। ये सच है। यानी एक आध मिनट के लिए भी मैं खुद को परेशान नहीं देख सकती, नहीं रख सकती, क्योंकि मुझे परेशान नहीं देखा। हाँ, क्योंकि मुझे पता है कि मेरी ज़िंदगी कितनी कीमती है मेरे बच्चों के लिए, और उस ज़िंदगी का कीमती होना ये मायने रखता है कि आप फिट-फाट रहो। और मेरा ईमान है कि अगर आप दिमागी तौर पर तंदुरुस्त हैं तो फिर आप जिस्मानी तौर पर सेहतमंद रह सकते हैं। ये फार्मूला अपनाना चाहिए। अच्छा, यहाँ एक चीज़ जो मैं आपसे पूछना चाहूँगी, शायरी ज़ात को आश्कार करना, कैफियत और जज्बात को बयान करना बहैसियत खातून कितना मुश्किल है, और फिर ऐसे मुआशरे में जहाँ पे आप समझती हैं कि एक औरत के लिए वैसे ही बड़ा मुश्किल होता है, औरत पर वैसे ही नजरें गाड़े सब बैठे होते हैं, और मतलब कि कैसे कब किसी औरत के किरदार को निशाना बनाया जाए, वहाँ पे शायरी की ज़ुबान में आपने अपने आप को इस तरह से किया, कितना मुश्किल था ये?
دیکھیے پتہ نہیں کیوں یہ اللہ پاک کا مجھ پہ کرم ہے کہ جو میری سوچ ہے، جو میری نیچر ہے، میں نے ہمیشہ اس بات کو فوکس کیا ہے کہ حقیقت سے آنکھیں نہیں چرانا چاہیے. آپ کیا سوچ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، اس کے اظہار میں آپ کو اتنا زیادہ سوچ بچار سے کام نہیں لینا چاہیے، کیونکہ میرا ایمان ہے کہ آپ کا وہ فعل جس سے آپ کسی کو نقصان دیے بغیر اپنی زندگی کے لمحات اچھے گزار سکتے ہو تو اس سے کبھی نہ گھبرائیں. شرط کیا ہوئی کسی کو نقصان نہ ملے. اگر آپ کا اپنا ذاتی کوئی فعل ہے جس سے کسی کا نقصان نہیں ہے تو اس کو پھر کر لینا چاہیے. جیسے آپ نے شاعری کی بات کی، دیکھیے شاعر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، شاعر پیدائشی ہوتا ہے. بالکل. یہ اس لیے بھی میں کہوں گی جب میں کلاس 5th میں تھی تب مجھ پہ کچھ شعر وارد ہوئے. 5th کلاس سے؟ 5th کلاس سے. وہ وجہ صرف یہ تھی کہ مجھے ماں کی محبت کی کمی کا احساس ہو رہا تھا. میری ماں جو گھر کی ذمہ داریوں کے بوجھ تلے دبی ہوئی تھی اور مجھے ان کی ضرورت تھی، میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی. میں نے اس تنہائی کے عنصر کو محسوس کرتے ہوئے شعر کہے. تب مجھے حیرت ہوئی کہ میں اس وقت شعر کی وہ اس وقت کی کیفیت تب تک مجھے یاد ہے. پھر آہستہ آہستہ ظاہر ادبی ماحول نہیں تھا جس میں آپ کی حوصلہ افزائی ہو. جب میں کلاس 8th میں تھی تب میں نے ایک نظم کہی تھی جو کہ میں نے بھجوائی تھی ڈاک کے تھرو. تب مجھے اپریسیشن سرٹیفکیٹ ملا تھا. تب پھر میں حیران ہوئی کہ میں بڑی شاعرہ ہوں، کیا مجھے سرٹیفکیٹس مل رہے ہیں. پھر اس پہ اسٹیمپ تب لگی جب میں فرسٹ ایئر میں تھی اور میں نے آل پاکستان انٹر گرلز کالج مشاعرہ کمپلیٹ کیا تھا اور اس میں مجھے فاطمہ ثریا بجیا کے ہاتھوں میں نے ٹرافی ریسیو کی تھی. تب وہ سمجھیں کہ ایک اتھینٹک بات ہو گئی کہ میں نے باقاعدہ مشاعرہ پڑھا. لیکن ظاہر ہے ہمارا پھر خاندانی بیک گراؤنڈ ایسا ہے کہ ابھی فرسٹ ایئر کا ارلی ٹائم ہی تھا کہ میری شادی ہو گئی. تو وہ چیپٹر وہیں پہ کلوز ہو گیا. 10 سال میں نے گاؤں میں گزارے. صوفیہ وہ 10 سال ایسے تھے کہ یوں سمجھیے کہ کچھ خاندان ایسے ہوتے ہیں جن میں لڑکی کا کچھ بھی لکھنا وہ لو لیٹر ہوتا ہے، چاہے وہ کچھ بھی لکھے. تو جب مجھ پہ شاعری کی آمد ہوتی تھی تب میں لائٹ آف کر کے چپکے سے کچھ نہ کچھ لکھ دیا کرتی تھی. شادی کے بعد کی بات کریں جب میری شادی گاؤں میں ہو گئی. شادی سے پہلے جب یہ شاعری والا سلسلہ شروع ہوا تو گھر میں کوئی اعتراض نہیں اٹھا؟ نہیں، شادی سے پہلے تو میں نے باقاعدہ شعر نہیں کہے، ضرورتاً کہے. کلاس 5th میں کہہ گھر والوں نے اس کو اپریشیٹ کیا؟ نہیں، 5th میں کہہ کر خاموش ہو گئی، 8th میں کہہ کر خاموش ہو گئی. فرسٹ ایئر میں نے شعر کہے. وہ گھر میں کیا اپریسیشن ہو جہاں آپ کو پڑھنے کی آزادی نہ ہو. رو دھو کر تو میں نے مڈل کا ایگزام دیا تھا کیونکہ ہمارے یہاں لڑکیوں کے پڑھنے کا رواج نہیں تھا. اتنا ایسا بہت زیادہ تھا. مجھے یاد ہے اچھی طرح جب میں کلاس 8th میں تھی تو ہم نے بورڈ کا ایگزام باہر سڑک پہ جا کے کسی اسکول میں دینا تھا محلے سے نکل کر. وہ ایک کشمیر کا مسئلہ بنا ہوا تھا کہ میں باہر جا کے کیسے ایگزام دوں گی. آخر وہ اسکول مجھ سے چھڑوا دیا گیا. میں اسکول جانا میں نے بند کر دیا. لیکن چونکہ میں بریلینٹ اسٹوڈنٹ تھی تو اسکول سے لیٹر آیا کہ جب تک آپ کے والد اس پہ سگنیچر نہیں کریں گے ہم نہیں سمجھیں گے کہ آپ نے اسکول چھوڑا ہے. اللہ میرے بابا کو جنت نصیب کرے. میں اکثر یہ بات کہتی ہوں اور پھر اقرار کرتی ہوں کہ میں نے معاف کیا. میں اپنے بابا کی طرف وہ لیٹر لے کے گئی. مجھے پتا تھا میرے بابا آفیسر ہیں، پڑھے لکھے ہیں، وہ ضرور پوچھیں گے کہ اسکول جاؤ، مجھے فورس کریں گے. لیکن انہوں نے صرف پوچھا کہ کیوں اسکول نہیں جا رہی ہو. میں نے ابھی جواب بھی نہیں دیا. انہوں نے سائن کر دی کہ بس ٹھیک ہے نہیں جا رہی. صوفیہ تب میں نے وہ لیٹر پھاڑ دیا اور ایک عزم کے ساتھ اٹھی کہ اب میں نے پڑھنا ہے، اب میرا کوئی نہیں ہے. تو تب سے پھر میں نے بغاوت میں اسکول جانا شروع کیا اور الحمدللہ میں نے بڑے اچھے نمبروں سے مڈل کا ایگزام پاس کیا، رو دھو کے میٹرک کیا اور فرسٹ ایئر میں شادی ہو گئی. لیکن میں نے ایف اے آ کر شادی کے بعد ایگزام دیا. 10 سال جب میں نے گاؤں میں گزارے، پھر جب میں باقاعدہ کوئٹہ واپس شفٹ ہوئی اپنے میکے میں 3 بچوں کو لے کر، تب پھر میں نے پڑھائی شروع کی اپنی بچوں کے ساتھ ساتھ. 3 بچوں کے بعد ہاں جی، لینگویج سینٹر میں بچے چھوٹے تھے میرے 3-4 کلاس کے، ان کے ساتھ میں بیٹھتی تھی، انگلش سیکھتی تھی. بی اے کا ایگزام دیا. میرا یہ ریکارڈ ہے میں نے جتنے ایگزام دیے بغیر پڑھے دیے. ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا پڑھائی کا. جاب کرتی تھی، بچے پالتی تھی، گھر سنبھالتی تھی. پھر میں نے غصے میں ڈگریاں لی، بی اے کیا، بی ایڈ کیا، ایم اے کیا، دوسرا ایم اے کیا، ساتھ ساتھ جابس کی. بس اور میں نے دکھایا کہ میں پڑھ سکتی ہوں. اب جس طرح یہ پڑھائی کا سفر تھا، وہ شاعری کا جو ایک سلسلہ ٹوٹا تھا فرسٹ ایئر میں جب مجھ پہ یہ آشکار ہوا کہ میں تو شاعرہ ہوں، شادی ہو گئی، تو میں بھول گئی، یادداشت میری چلی گئی. وہ سلسلہ بیچ میں وہ ختم ہو گیا. 10 سال رک گیا. جب 2001 میں کوئٹہ واپس آئی تب میں نے باقاعدہ پھر اپنے شعری سفر کا آغاز کیا. سلسلہ منقطع جوڑا اور باقاعدہ میں غزلیں کہنے لگی، شعر کہنے لگی. اکادمی ادبیات گئی، افضل مراد صاحب سے ملی، انہوں نے مشاعروں سے مجھے متعارف کرایا اور اس طرح سے میں شعر پڑھنے لگی مشاعروں میں. میرے ہسبینڈ جو وہیں سندھ میں رہ گئے تھے، میں کوئٹہ شفٹ ہوئی تھی، تو جب وہ کوئٹہ آتے تھے ان کی موجودگی میں کوئی ادبی پروگرام اٹینڈ نہیں کر سکتی تھی کہ گھر سے باہر جانا الاؤ نہیں تھا.
جب وہ نہیں ہوتے تھے تب میں بڑے آرام سے چلی جاتی تھی. مزے کی بات یہ ہوئی کہ ایک خواتین کی ادبی کانفرنس تھی اور مجھے کہا گیا تھا آپ نے لازمی اس میں شرکت کرنی ہے, اور میں دعا مانگ رہی تھی کہ میرے میاں صاحب نہ آئیں فی الحال سندھ سے تاکہ میں پروگرام اٹینڈ کر لوں. صوفیہ اتفاق یہ ہوا کہ جس دن وہ پروگرام تھا اسی دن صبح وہ پہنچے ہوئے تھے کہ السلام علیکم. میں نے کہا یا اللہ میرا یہ پروگرام کیا. جب وہ ٹائم قریب آیا میں نے ان سے کہا کہ اس طرح میں نے ایک کانفرنس میں جانا ہے. کہتا کوئی ضرورت نہیں جانے کی, منع کر دیا. دیکھیے صوفیہ جب آپ کوئی چیز بتاتے ہو تو پھر آپ پابند نہیں ہوتے اجازت کے. میں نے غلطی یہ کی کہ میں نے اجازت لی, مجھے بتانا چاہیے تھا کہ میں جا رہی ہوں. اس کے بعد میں نے سیکھا. جب انہوں نے منع کیا مجھے بڑا صدمہ ہوا اور میں نے فوراً دوسرے کمرے میں جا کر ایک نظم لکھی جو فی البدیہہ میں آپ کو سناؤں گی, مختصر سی کیتھارسس کے لیے, کہ اے میری زندگی میں تجھ سے شرمسار ہوں کتنی, اے میری زندگی میں تجھ سے شرمسار ہوں کتنی, کہ تم میری ہے مگر تجھ پہ اختیار نہیں. تجھے ہمراز بنا لوں نہیں نہیں تیرا بھی اعتبار نہیں. کروں میں کیا میرے دل کا کہ اس کو تیری طرح کسی سے پیار نہیں. وہ دن تھا میں نے پیار کے خانے سے اس بندے کا نام خارج کر دیا کہ جو ہماری خوشیوں میں خوش نہیں ہے یہ کیسا رشتہ ہے, اور وہ بھی خوشی بھی وہ جس میں کسی کا نقصان نہیں ہے. نقصان نہیں, مجھے تھوڑی دیر کی خوشی مل جاتی, کوئی پیپر پڑھنا تھا, کوئی باتیں کرنی تھی. تو یہ ایک جائز خواہش تھی, ٹھیک ہے, اور مطلب اس ٹائم جو کیفیت ہوئی وہاں سے آپ کو لگا کہ نہیں بس اب بغاوت ہو جانی چاہیے, مطلب ایک جائز خواہش کے لیے آپ ایفرٹ کر رہی ہیں. پھر اس کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا. جی دیکھیے جب بھی کوئی بغاوت کا ایلیمنٹ آتا ہے تو اس کے پیچھے عناصر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے وہ باقاعدہ اعلان نہیں تھا لیکن کہیں نہ کہیں ایک بیج میں نے اپنے اندر بو دیا بغاوت کا. ایک وہ بغاوت تھی جو بچپن کی تھی جس میں میں نے اپنی اسٹڈیز کنٹینیو کی تھی, اس نے مجھے بڑا فائدہ دیا کہ میں نے FA یہ کر لیا. پھر یہ جو بغاوت تھی یہ میری شاعری کے میدان کے لیے تھی. تب سے میں نے سوچا کہ اب جانا پڑے گا. جب دوبارہ دوسرے پھیرے میں میرے میاں صاحب آئے گاؤں سے کوئٹہ, تب پھر ایک مشاعرہ تھا جس سے میں نے لازمی جانا تھا. پھر میں نے اپنی اسٹریٹجی چینج کی, میں نے ان سے کہا کہ آج شام میں ایک مشاعرے میں جا رہی ہوں. آپ نے انہیں بتایا؟ اس دفعہ آپ نے انہیں بتایا؟ کیونکہ مجھے پتا تھا جس طرح آپ نے کہا میری جائز خواہش ہے بھائی, جہاں سے مجھے سیٹسفیکیشن ملتی ہے, جہاں میرا کیتھارسس ہوتا ہے. میں مشاعرے میں چلی گئی, واپسی میں تھوڑی تاخیر ہو گئی, مغرب کے بعد میں واپس آئی تو میاں صاحب منہ پھلائے بیٹھے ہیں. کہتے ہیں دیر ہو گئی. میں نے کہا جی. کہتے ہیں مرد بھی ہوں گے؟ میں نے کہا ہاں تھے. کتنے تھے؟ میں نے کہا میں نے نہیں گنے, پتہ نہیں کتنے تھے. تب میں نے وہ تازہ غزل کہی تھی انہیں کی موجودگی میں, وہی میں نے ان کو 2 شعر سنائے. میں نے کہا کوئی کرو سوال نہ کوئی جواب دو, تیرا یقین ہوں میں تیرا اعتبار ہوں, اور رونے کی مجھے آج بھی فرصت نہیں ملی, شاید اسی لیے میں بہت بے قرار ہوں. شرمندہ ہوئے, پھر آئندہ کوئی سوال نہیں کیا. تو وہ الفاظ ان پہ اثر کر گئے اور یہ سلسلہ شاعری کا چل پڑا. شادی شدہ زندگی کیسی رہی؟ جی ہاں, بس اس کے بعد یہی سوال بنتا ہے. جس طرح میں شاعری کے حوالے سے شادی شدہ زندگی کا بیان کر رہی ہوں, لیکن اوورآل مجھے یاد ہے جب میں نے پہلی غزل اخبار میں بھیجنے کا سوچا تھا کہ میں اپنی غزل کی اشاعت کرواؤں, تب میں کنفیوز تھی کہ شادی شدہ زندگی میں میرا نام جہاں گل ہو گیا ہے جبکہ میں جہاں تبسم تھی. تو میں نے اپنے گل صاحب سے پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں, میں غزل بھیج رہی ہوں اخبار میں چھپنے کو, جہاں گل کے نام سے بھیجوں یا جہاں تبسم کے نام سے؟ انہوں نے کہا خود مشہور ہو جاؤ, مجھے مشہور نہ کرو. تو میں نے شکر ادا کیا کہ میرا تبسم بچ گیا. اور اس طرح میری پہلی غزل جہاں تبسم کے نام سے چھپی تھی. پھر الحمدللہ جو میرا خواب تھا میں نے ماسٹر کیا, اور باقاعدہ باعزت جو میری پہلی جاب تھی, میں کسی کالج میں پڑھانے لگی, پرائیویٹ کالج میں. میں کالج سے واپس آئی تو میں نے دیکھا کہ میرے جتنے پیپر سے سارے کمرے میں پھیلے ہوئے, ہسبینڈ صاحب بیٹھے منہ پھلائے, حیران پریشان کہ کیا ہوا. تو انہوں نے ایک پیپر میری طرف پھینکا غصے سے, یہ کس کی نظم ہے؟ میں نے اٹھا کے دیکھا تو اس میں وہ نظم تھی بے جوڑ رشتے کے عنوان سے. میں بھی تو دیکھو نا غضب کیا تھا میں نے. وہ نظم تھی بے جوڑ رشتے کے ٹاپک سے, ظاہر وہ عنوان پڑھ کر ہی کسی بھی شوہر کا پارا ہائی ہو سکتا ہے. وہ تھی بے جوڑ رشتے, بہت بے جوڑ رشتے ہیں جنہیں ہم سب نبھائے جا رہے ہیں. خبر کیا تھی کہ یہ دل ٹوٹا سکون لوٹا, یہ دل آباد ہوگا نہ کبھی دل شاد ہوگا. یہ اس ٹائپ کی کوئی وہ تھی نظم نا, کہ خلاصی تبھی ملتی ہے جب موت ہوتی ہے ان بے جوڑ رشتوں سے. تو جناب میں نے وہ دیکھا, میں سمجھ گئی معاملے کی نوعیت. میں نے کہا یہ تو پروین شاکر کی ہے نظم.
तब कहीं जाके मेरी जान छूटी, साहब बहादुर का मूड खुशगवार हुआ और मैंने अल्लाह अल्लाह करके साइड पकड़ी। तो ये मामलात थे, इतना बच बचा के, जैसे आपने कहा ना शायरी इजहार है अपनी ज़ात का, तो एक औरत के लिए बहुत मुश्किल होता है ये इस पैराए में काम करना। माशाल्लाह आप एक अहम मनसब पे फायज हैं, डिप्टी सेक्रेटरी के फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं। आपको लगता है कि ये जो जॉब है ये आपके ख्वाबों की ताबीर है? देखिए, ये जो इस सफ़र की दास्तान है ना, इस दश्त की सयाही में बहुत कुछ भुगता है मैंने ज़िंदगी के थपेड़े खाए हैं, और जब आपको कुछ सजा-सजाया मिल जाता है उसकी कदर आपको नहीं आती है। तो इन थपेड़े खाने के बाद जो मुझे मिला है मैं इसकी कदर खूब जानती हूँ। मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं यहाँ क्वेटा शिफ्ट हुई थी 3 बच्चों को लेकर, तब मैं जॉबलेस थी और मुझे बच्चों की सारी किफ़ायत का ज़िम्मा खुद उठाना था। और अल्लाह ताला ने खुशबख्त ऐसा पैदा किया कि जैसे ही मैं बच्चों को लेके गई किसी स्कूल में, उनको एडमिट कराना था, तो मैं पसंद आ गई, वो कपल बैठा हुआ था। पता नहीं मेरा कोई लुक, आज से ज़ाहिर 25 साल पहले की बात है, तो उसमें वो बाल कटे हुए, वही बोल्ड स्टाइल, हँसना, खिलखिलाना, तो उनको इतना अच्छा लगा, उन्होंने नहीं, आज फ़ौरन भी मुझे माशाल्लाह आपकी शख्सियत बहुत जॉब मुतासिर ऑफ़र करने की, वाली। और बच्चों का एडमिशन भी हो गया, उनकी फ़ीस भी इस हवाले से माफ़ हो गई, मेरी सैलरी भी आने लगी, मैं वहाँ पे एज़ अ वाइस प्रिंसिपल स्टार्ट किया मैंने। आप इंडिपेंडेंट हो गई। जी, मैंने कहा मेरी तो डिग्री बीए एफए की है, तो कहते किसको पता लगता है, आप बीए से भी कहीं बढ़कर हैं, तो उन्होंने मुझे ये एतमाद बख्शा। लेकिन मैंने अल्हम्दुलिल्लाह फिर अपनी बीए की डिग्री, बीएड भी किया, एमए भी किया, दूसरा एमए भी किया और सारा करती रही। अच्छा, हमारे यहाँ ये है कि लड़कियों का जो कॉन्सेप्ट है मुलाजमत का, वो यही था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टीचर, अव्वल तो था ही नहीं। टीचिंग, हाँ, एक लेकिन टाइम फिर में भी हम टीचिंग होती टीचिंग को थी क्या? समझ सकते हैं। तो जब मैंने मास्टर की मेरी ख्वाहिश थी, कॉलेज में पढ़ाने की थी, तो कोई एजुकेशन मुझे अलाउ ही नहीं था। अब क्या करूँ? तब मैं एसपी के यूनिवर्सिटी गई, वहाँ अभी बैच स्टार्ट नहीं हुआ था उर्दू का। वहाँ जब गई तो वहाँ की जो वाइस चांसलर थी, उनको मैं पसंद आ गई। वो हमारी वो थी, उनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, बड़ी बोल्ड सी जो पहली वाइस चांसलर थी। उन्होंने मुझे बुलाया, मैंने कहा मुझे जॉब चाहिए, मेरे बच्चे छोटे-छोटे, मैंने जॉब की तलाश में हूँ ना। उन्होंने खड़े-खड़े मेरा इंटरव्यू किया, कहते मंडे से आ जाओ, आपकी जॉब हो गई है। कैफेटेरिया मैनेजर की उन्होंने मुझे जॉब ऑफर की, 14 स्केल की। अच्छा। चलें जी, मैं सज संवर के आ गई, बाल कटे हुए, बड़ी बोल्ड सी खड़ी हूँ, कैफेटेरिया मैनेजर बनी हुई हूँ। लेकिन मुझे अंदाजा हुआ ये तो पूरी दुकानदारी है। साथ में कॉन्फ्रेंस हॉल था, तालियां बज रही हैं, स्टेज पे स्पीचेस हो रही हैं, मेरा सारा ध्यान वहाँ अटका हुआ है। वहाँ मेरे हाथों में नोट थे, कैफेटेरिया मैनेजर थे, जितने चाहे पर्स में रखूं, जितने चाहे जमा कराऊं, लेकिन मुझे उन्हें कोई कशिश नहीं महसूस हो रही थी, हालांकि मैं जरूरतमंद भी थी। मेरी सारी जान वहाँ अटकी, जहाँ क्लैपिंग हो रही है, जहाँ स्पीचेस हो रही हैं। 1 हफ्ते के बाद मैं वहाँ से भागी, मैंने कहा मैंने जॉब करनी ही नहीं है, मैंने तो पढ़ना है, मैंने तो स्टेज पे जाना है। आपके मिजाज वो मुझे ढूंढती रही, कहती हमें आप ही चाहिए, आपने इतना अच्छा संभाला था 1 हफ्ते में। लेकिन फिर मेरी खुशनसीबी के गर्ल्स कॉलेज कैंट में आखिरी बैच था उर्दू का, वहाँ से मैंने मास्टर किया और अल्हम्दुलिल्लाह पहली मेरी बाकायदा जॉब ही प्राइवेट कॉलेज में, मैंने पढ़ाना शुरू किया उर्दू का। तो ये मेरी खुशनसीबी थी। लेकिन अभी डिप्टी सेक्रेटरी का सफ़र बाकी है। जी, वहाँ जब मेरी जॉब हुई तो लड़कियाँ कम थी, लड़के ही लड़के थे, मुँह और घोड़े, उनको संभालना था। और मैं बड़ी यंग थी, गुड लुक के साथ थी, लड़के आशिक होना शुरू हुए। अब क्या करूँ, स्टूडेंट सारे फिदा मुझ में। हालांकि मुझे पता है कि मैं खूबसूरत नहीं हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आप में वो खासियतें रखता है कि आपकी खूबसूरती के मायने कहीं कुछ और हो जाते हैं। तो अल्लाह ने मुझे वो थोड़ा सा बख्शा हुआ है, एक स्माइलिंग फेस है। नहीं, माशाल्लाह आपकी शख्सियत आज इतनी सहरंगेज है, तो जवानी में तो आप माशाल्लाह क्या चीज़ होंगी। कॉन्फिडेंस है, हर टाइम आपके चेहरे पे जो एक मुस्कुराहट रहती है, वो तो यकीनन हर एक के लिए बहुत पुरकशिश है। सोफिया, ये जो चंद कलमात आपने मेरे लिए कहे ना, इसी तरह मेरे चाहने वाले, मेरे दोस्त, एबाद, मुझसे प्यार करने वाले जब ये जुमले कहते हैं ना, आप यकीन जानिए मैं फिर से जवान हो जाती हूँ। ये मेरे वो दोस्त हैं जो मुझ पे बढ़ापा तार ही नहीं होने देते, और मैं चाहती भी नहीं। इसी तरह अच्छा बोला करें, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। असल में जहाना बात यह है कि मैं तो खैर हर जगह पे ये कहती हूँ कि मेरी बड़ी खुशकिस्मती है कि आपके साथ मुझे काम करने का बड़ा मौका मिला, और मैंने हमेशा आपको ऐसे ही देखा। कोई भी कैफियत है, कोई भी मौसम है, कोई भी हालात हैं, आपके चेहरे पे एक मुस्कुराहट देखी मैंने, और बड़ी सहरंगेज शख्सियत है आपकी, और मुझे बड़ा मुतासिर किया। यकीनन मुझे नहीं, सबको ही। और यकीनन आप जितना प्यार बांटती रही हैं हमेशा, जब हम पहली दफ़ा मिले, जितनी दफ़ा भी इवन आपसे मिले,
ہمیشہ آپ کے لہجے میں ایک پیار دیکھا ہے، خلوص دیکھا ہے، ایک مٹھاس دیکھی، اتنی اپنائیت کہ بس لمحہ بھر کے لیے لگتا ہے کہ پتہ نہیں کتنے عرصے کی شناسائی ہے، اور بڑا اچھا لگتا ہے آپ سے مل کر۔ صفیہ آپ بولتے جاؤ میں سنتی جاؤں اور سنتی چلی جاؤں، کیونکہ اتنی تعریف آپ نے کی بڑے میٹھے میٹھے لفظوں میں، میٹھے میٹھے لہجے میں۔ صفیہ ایک انٹرسٹنگ بات بتاتی ہوں، ایسا ہے نا کہ میں نے زندگی کو ہمیشہ ایک الگ پیٹرن سے جیا ہے۔ ایک زمانہ تھا جب میں اسٹرگلنگ پیریڈ میں تھی، تب میری جو پہلی کتاب آئی وہ اداسی رقص کرتی ہے کے نام سے آئی، یعنی اداسی کو میں نے رقص کرایا۔ مطلب اچھا، اسی دور میں جب میں نے پہلی گاڑی اپنے خرچے پہ لی، سستی سی جو اس طرح ہم چلتی ہیں جو یہاں پہ بلوچستان میں، اس گاڑی کسی بھی ماڈل کی ہو، لیکن اس کے پیچھے میں نے لکھوایا پرنسس آف ہوپ۔ اچھا، اور یہ کب کی بات ہے؟ یہ ایسا ہے کہ جیسے 2008 میں میری کتاب آئی اداسی رقص کرتی ہے، سیم وہی پیریڈ تھا، تو 2008 اور 9 کے درمیان جو میں نے گاڑی لی تھی اپنی کمائی سے، وہ جو دوسری آتی ہیں اب بتاتی ہوں، چلو آن یا نان کسٹم پیڈ، ہم خواتین کو تھوڑا بہت ریلیکسیشن ہوتی ہے، اس کا نام میں نے پیچھے سے لکھوایا تھا بڑا بڑا، پرنسس آف ہوپ۔ کسی کو بھی امیدوں سے کبھی زیادہ نہیں ملتا، کہ امیدوں کی شہزادی کو شہزادہ نہیں ملتا۔ مجھے خطبہ نہیں آتا، وہ محبت کا سلسلہ کہیں پیچھے رہ گیا، اس پہ سب سے پہلے میں شکر الحمدللہ لکھوں گی، میں کتنی محبت دے سکتی ہوں۔ وہ مجھ سے عشق کرتا تھا، وہ تو میں نے محبت کا بڑا مکروہ چہرہ دیکھا بہت قریب سے، لیکن بس ہو گئی ہے میری، بس ہو گئی ہے۔